أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين اللهم صل على محمد وعلى محمد تمام مؤمنين صاحبان کو میری طرف سے یا علی مدد قبلہ آج ایک ضروری اعلان کی وجہ سے جناب کے سامنے حاضر ہوں جیسا کہ تقریباً آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ 29 اکتوبر بروز ہفتہ برائے ایصال ثواب آغا معظم قبلہ سید حامد علی شاہ موسوی اعلی مقامہ کے 40واں چہلم کے سلسلے میں علی مسجد مرکز ولایت راولپنڈی میں مجلس اعضاء اور قرآن خوانی کا اہتمام کیا جا رہا ہے جس میں ملک بھر کے عزاداران کو شرکت کی پرزور استدعا ہے کہ اس میں شامل ہو کر ثواب دارین حاصل کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا علی مدد۔